بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. یکم رمضان نماز تراویح پڑھنے کے بعد یہ دعائیں پڑھیں اور انشاءاللہ آپ خود حیران ہوں گے، اللہ پاک کا فضل و کرم آپ پر ہونا شروع ہو جائے گا، آپ کی دعائیں قبول ہونا شروع ہو جائیں گی، مشکلیں ختم ہوں گی، تنگیاں آسانیوں میں بدل جائیں گی. لہذا یہ پانچ کلمات ہیں جو آپ نے نماز تراویح پڑھنے کے بعد پڑھنے ہیں. سماعت فرما لیجئے. نمبر ایک، انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین. نمبر دو، سبحان اللہ وبحمده سبحان اللہ العظیم. نمبر تین، لا الہ الا اللہ العظیم الحلیم. نمبر چار، یا حی یا قیوم برحمتك استغیث. نمبر پانچ، وَقُلْ رَبِّ اغْفِرْ وَارْحَمْ وَأَنْتَ خَيْرُ الرَّاحِمِينَ. اللہ پاک تمام مسلمانوں کو عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین.